ਚੋਲਾ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ہر طرف سبزہ ہے بہت خوبصورت میرے بھائی کہہ رہے ہیں کنڈے ہو بے ریحان ریحان چلو آ جاؤ ادھر ریحان حیدر آ جاؤ آ جاؤ سب جلدی آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ سب جلدی یہ پوری پارٹی بن چکی ہے یہ کہاں جا رہے ہیں ادھر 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 سامنے ادھر آ تمہیں ہیلو دوستو چلو ہیلو دوستو چل اگے آ جا پھر اگے ہو دوڑ کے تینوں آ جائے گا یہ دیکھو بہت سبزہ ہے ادھر بھی ہے اس سائڈ میں وہ دیکھیں آپ کو اسکول نظر آ رہی ہے ہوگا وہ دیکھو وہ گیٹ ہے وہ گیٹ وہاں پر ایک اسکول ہے وہ وہاں پر مارتے بنی ہیں یہ دیکھے یہ کہہ رہے ہم نے پبجی کھیلی ہے یہ دیکھے حیدر میرا کزن یہ ہمارے چاچو چل رہا ہوں تو یہ کہہ رہے میں نے تمہارے پاس نہیں سکھا بابا رہنے دو ہیلو گائز ہیلو گائز اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر یہ بھی مارتے ہیں یہ بھی چلو آنے کا سیدھا کھلو پھر ابھی یہ نہ لو چلو چل پھڑ کے بات سارا ہوں پاپی